सा ही होगा। ये तज़किरा है आज के सबक की इन 8 आयतों का। एक एक करके पढ़ते हैं, मैं तफसील साथ साथ अर्ज़ करता चला जाता हूँ। आयत नंबर 12, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुल्लज़ी सख़्ख़रा लकुमुल बहरा लितजरियल फुल्कु फ़ीही बिअम्रिही वलितब्तगू मिन फ़द्लिही वलअल्लकुम तशकुरून। अल्लाह वो है जिसने, अल्लाज़ी जिसने, सख़्ख़रा तस्ख़ीर कर दिया है, मुसख़्ख़र कर दिया है, मुसख़्ख़र तस्ख़ीर कर दिया है, लकुम तुम्हारे लिए, लाम के लिए, कुम तुम्हारे लिए, बहरा समंदर को, वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह वो जिसने तुम्हारे लिए समंदर को तस्ख़ीर कर दिया है। अब समंदर को तस्ख़ीर कर दिया है, मैंने अर्ज़ किया कि एक सुई तो इसमें डूब जाती है, लेकिन कश्ती, बहरी जहाज़ जो इतने वज़न वाला, इतना सामान, इतने लोगों से लदा हुआ, वो इसमें चलता चला जाता है। कि ये जिसे हम फ़िज़िक्स के असूल के तौर पर ये बातें जानते हैं, ये दरअसल अल्लाह की तरफ से इन चीज़ों की बनावट में ये ख़मीर रख दिया गया है। ये जिन्हें हम फ़िज़िक्स के असूल कहते हैं, दरअसल ये वो बनावट है जो अल्लाह ने इन चीज़ों की तख्लीक में रख दी है, जिसे हम अंग्रेज़ी में कहते हैं कि बाय डिफ़ॉल्ट ये मैन्युफैक्चरिंग इसकी ऐसी है, उसका ख़मीर ऐसा है। और इंसान को अल्लाह ने वो इल्म अता किया कि वो इस पर गौर करे तो वो ये समझेगा। आप देखिए, साइंस का कोई इल्म है, उसकी बुनियाद कहाँ से चलती है? आप छठी सातवीं से साइंस पढ़ना शुरू करते हैं, 9th में जब बायोलॉजी, फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री का अलग अलग तकसीम करते हैं, तो हर साइंस के सब्जेक्ट का आगाज़ इस बात से होता है कि साइंस का इल्म हासिल कैसे होता है, ये तश्कील कैसे पाता है। सबसे पहली बात, मुशाहिदा। आप चीज़ों का मुशाहिदा करते हैं, ऑब्ज़र्व करते हैं चीज़ों को। दूसरी बात कि आप उस ऑब्ज़र्वेशन की बुनियाद पर एक राय कायम करते हैं कि जो हमने जिन चीज़ों का मुशाहिदा किया है, इन चीज़ों से क्या रिज़ल्ट्स निकलते हैं। उन रिज़ल्ट्स की बुनियाद पे फिर हम एक राय कायम करते हैं, एक ख़याल कायम करते हैं कि अगर ये काम हो तो ये नतीजा निकला है, तो अगर इस तरह हो तो ये ख़याल होगा। उसे मफरूज़ा भी कहा जाता है साइंस की ज़ुबान में। फिर उस पर मज़ीद तजुर्बात उसी रंग से किए जाते हैं, छोटे पैमाने पर, फिर उन तजुर्बात को बड़े पैमाने पर। अगर वैसे ही रिज़ल्ट्स निकलें तो हम इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि ये साइंस की रूह से ये वाला मामला इस तरह से तश्कील पाता है। अब उसे साइंस की, अगर वो जानवरों से मुतल्लिक है, हम उसे ज़ूलॉजी कह देते हैं, पौधों से मुतल्लिक है, बॉटनी कह देते हैं। ये जो मुतल्लिक है गर्दिश के मुतल्लिक, हरकत से मुतल्लिक, उसे काइनेटिक्स कहते हैं। जो ये हमने अपनी आसानी के लिए नाम रख दिए हैं कि ये इस ज़ुबान, ये इस चीज़ का इल्म है, ये इस चीज़ का। ये सारे इल्म आते कहाँ से हैं? बुनियाद सब की क्या है? मुशाहिदा, गौर, फ़िक्र, यही सब चीज़ों का मुशाहिदा। अब वो मुशाहिदा किस अकल से होता है? वो अकल जो अल्लाह ने अता कर रखी है, वो अकल जिसका अल्लाह बार बार तज़किरा करते हैं कि इससे काम लो। तुम्हें अकल से काम नहीं लेना आता? अकल से काम क्यों नहीं लेते? निशानियां हैं अकल वालों के लिए। अब जब इंसान उस अकल का इस्तेमाल करता है तो उसे ये सारी बातें समझ में आने लगती हैं, और वो तकब्बुर का शिकार होता चला जाता है कि देखा मेरे अकल का कमाल, देखा मेरे इल्म का कमाल, देखा मेरे दिमाग का कमाल। वो ये नहीं सोचता कि ये सब कुछ मुझे अता हुआ है, मुझे किसी हस्ती ने अता किया है, मेरे लिए उसने रास्ते आसान किए, मुझे इस। हर कोई गौर नहीं करता, हर कोई फ़िक्र नहीं करता, और हर फ़िक्र करने वाले को भी हर उकदा उस पर वाह नहीं होता। हर चीज़ उसके सामने, ये मेहनत करने वालों के लिए निशानियाँ अल्लाह ने रख छोड़ी हैं। तो अब अल्लाह फरमाते हैं कि वो ज़ात जिसने तुम्हारे लिए समंदर तस्खीर कर दिया, लितजरियल फुल्क, ली ताके तजरिया, तुम चलाओ इसमें, जारी हो, फुल्क कश्ती, कश्तियाँ, फ़ी ही इसमें,
تاکہ تم ان میں کشتیاں چلاؤ، بے امر ہی، بے ساتھ امر حکم ہی اس کے، اب اس کے حکم کے ساتھ کشتیاں چلاؤ، کہ یعنی یہ جو تم کشتیاں چلاتے ہو یہ جس اصول کے تحت چلتی ہیں، جسے تم سائنس کہتے ہو، جسے تم علم کہتے ہو، یہ دراصل رب کا امر ہے، یہ رب کا امر ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِهِ، اور اللہ نے یہ سب تسخیر کیوں کیا؟ تاکہ تم تلاش کرو، تاکہ تبتغوا، تم تلاش کرو، من فضلہ، اس کے فضل میں سے، وہ فضل جو اس نے اس زمین میں، اس کائنات میں بکھیر رکھا ہے، اس میں سے تم اپنا حصہ تلاش کرو۔ اور لعلہ، تاکہ، تم تشکرون، تم شکر گزار بنو، اور تاکہ تم شکر گزار بنو۔ وہ اللہ جس نے تسخیر کر دیا ہے تمہارے لیے سمندر کو، تاکہ تم اس میں کشتیاں چلاؤ، اور تاکہ تم اللہ کے فضل میں سے تلاش کرو، اور تاکہ تم شکر گزار بنو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا، اور سخرا، مسخر کر دیا ہے، تسخیر کر دیا ہے، لکم، تمہارے لیے، ما فی السماوات، جو کچھ آسمانوں میں ہے، ما جو، فی میں سماوات آسمانوں میں، اور ما جو کچھ، فی الارض زمین میں، اور تسخیر کر دیا ہے، مسخر کر دیا ہے تمہارے لیے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، جمیعاً، سارے کا سارا، کل کائنات، جو کچھ زمینوں میں ہے، جو کچھ آسمان میں ہے، سب کچھ جمیعاً، سارے کا سارا، ساری کائنات تمہارے لیے تسخیر کر دی ہے، منہ، اپنے پاس سے، یعنی اپنی طرف سے، یعنی اللہ نے تو سب کچھ تمہارے لیے تسخیر کر دیا ہے، اب تم ہے کہ محنت کرتے چلے جاؤ اور ان سب چیزوں پر کنٹرول حاصل کرتے چلے جاؤ۔ اللہ نے اپنی طرف سے، وہ جو میں نے شروع میں عرض کیا نا، کہ اللہ نے ان چیزوں کی بناوٹ، ان کا خمیر ایسا رکھ دیا ہے، عقل اور علم تمہیں عطا کر دیا ہے، اب اس پہ غور کرتے جاؤ، فکر کرتے جاؤ، تدبر کرتے جاؤ، سمجھتے جاؤ، محنت کرتے جاؤ، تمہیں حاصل ہوتا جائے گا۔ اگلا ٹکڑا اس بات کی وضاحت کھل کے کر دیتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اِنَّا فِي ذَلِكَ لَآیَاتٍ لِقَوْمٍ یَتَفَکَّرُونَ، اِنَّا، بے شک، فی میں ذَلِكَ، لَآیَاتٍ، یقیناً نشانیاں ہیں، اِنَّا، بے شک، فی میں ذَلِكَ، لَآیَاتٍ، یقیناً نشانیاں ہیں، لِقَوْمٍ، ان لوگوں کے لیے، یتفکرون، جو غور کرتے ہیں، جو غور اور فکر کرتے ہیں۔ اب دیکھیے، میں نے جو شروع میں بات عرض کی کہ سائنس کی بنیاد کس بات پر ہے؟ مشاہدے پر، غور پر، آبزرویشن پر۔ اللہ کہتے ہیں نشانیاں چھپی ہیں ان کے لیے۔ اب جسے آپ کہتے ہیں کہ سائنس آپ کو کہتی ہے کہ آبزرو کرو، مشاہدہ کرو، یہ اللہ کہتا ہے اپنی مخلوق کو کہ غور کرو، مشاہدہ کرو، چیزیں چھپی پڑی ہیں تمہارے ساتھ، موجود ہیں، نشانیاں تو ہیں، غور سب نہیں کرتے ہیں۔ اللہ سب کو دعوت دے رہے ہیں کہ آؤ غور کرو، میں نے اس کائنات میں موجود ہر چیز تمہارے لیے تسخیر کرتی ہے۔ اب جو جو فکر کرتا جائے گا، جو جو غور کرتا جائے گا، اسے سمجھ آتی جائے گی کہ یہ سیب درخت سے گر کر ہمیشہ ٹوٹ کر نیچے ہی کیوں گرتا ہے۔ آخر کیا چیز ہے جو اوپر موجود ہر چیز کو نیچے کھینچ لیتی ہے؟ کوئی طاقت ہے، کوئی فورس ہے۔ پڑھا، محنت کی، سمجھا،
پھر اس کا نام رکھا کہ زمین کے اندر ایک طاقت ہے جو اس ہوا میں موجود ہر چیز کو اپنی طرف کھینچتی، اس پر موجود ہر چیز کو ہم نے اسے کشش ثقل کا نام دے دیا، گریوٹی کا نام، یعنی جس نے محنت کی نام دیا اس نے اپنے اعتبار سے اس کا نام رکھ لیا کہ یہ فلاں چیز۔ جس نے دیکھا کہ یہ پتیلی چولہے پہ رکھی ہے، اس میں دھواں، پانی ابلتا ہے، دھواں نکلتا ہے تو ڈھکن اوپر سے کھڑکھڑانے لگتا ہے، وہ دھواں اس ڈھکن کو اوپر دھکیل کر باہر نکلنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس نے مشاہدہ کیا، غور کیا، تجربے کیے تو سمجھ آئی کہ دھوئیں میں کچھ ایسی طاقت ہے کہ یہ چیزوں کو دھکیل سکتا ہے۔ اس نے محنت کی، یہ جو پہلا کوئلے کے دھوئیں سے انجن کا استعمال ہے وہ یہیں سے وجود میں آیا۔ تو نشانیاں تو موجود ہیں ان کے لیے جو غور کرتے ہیں۔ ہم نے غور کرنا چھوڑ دیا، ہم خرابیوں کا شکار ہوتے چلے گئے۔ آج وہ کتابیں، یہ جو سائنس کے، یہ جو ہم اب فزکس، کیمسٹری، بایولوجی پڑھتے ہیں، یہ جن ایجادات کا ہم تذکرہ بھی کر رہے ہیں، اب یہ ان لوگوں نے کی ہیں کہ جو ہم کہتے ہیں کہ وہ کافر ہیں۔ اللہ نے دروازے علم کے اور عقل کے تو کسی پہ بند نہیں کیے، اس میں کوئی مسلمان اور کافر کی تو تفریق نہیں ہے، جو اس سے فائدہ اٹھا لے اس عقل سے۔ اب ہم مسلمان جو اللہ، یہ دعوے دار ہیں کہ ہم اللہ کی بات ماننے والے لوگ ہیں، ہم اللہ کی بات، اللہ کہہ رہے ہیں غور کرو تمہارے لیے نشانیاں ہیں، غور کرو اس میں کامیابی ہے، میں اور آپ وہ غور نہیں کرتے ہیں۔ میں اور آپ کیا کہتے ہیں؟ ہم نے صرف ثواب لینا ہے۔ آگے چل کے پھر اب تذکرہ آئے گا کہ پھر اللہ فضیلت کن کو عطا کرتے ہیں، کامیابیاں کن کو عطا کرتے ہیں۔ اللہ اکبر۔